बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, आज जुमे का दिन है, बल्कि यूँ कहें कि जुमा जो है वो भारी पड़ने वाला है, क्योंकि आज सुप्रीम कोर्ट सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशिस्तों के हवाले से जो अपीलें हैं उनका फ़ैसला सुनाने जा रही है। दिन 12 बजे ये फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट के 13 रुकनी बेंच की जानिब से अनाउंस किया जाएगा। पहले सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार की तरफ से 3 रुकनी रेगुलर बेंच की कॉज लिस्ट जारी की गई कि ये जो फ़ैसला है 13 रुकनी बेंच का, ये काज़ी फ़ैसल साहब का जो रेगुलर बेंच है उसमें अनाउंस कर दिया जाएगा। लेकिन उसके बाद नाज़रीन चंद घंटे ही गुज़रे थे कि अचानक से इस फ़ैसले को रिवाइज़ किया गया, फ़ैसले पर नज़रसानी की गई और फिर 13 रुकनी जो फुल कोर्ट था उसकी कॉज लिस्ट जारी कर दी गई। तो ये क्यों हुआ, पहले वाली कॉज लिस्ट को रिवाइज़ करके नई कॉज लिस्ट क्यों जारी की गई, एक तो इसकी डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे और फिर रॉन्ग नंबर पे बात करेंगे, कौन टाउट निकला है इस पर भी हम बात करेंगे, फ़ैसले से हवाले से भी कुछ और एंगल्स हैं उस पर भी बात करेंगे और फिर इमरान खान साहब ने जो एक गैर कानूनी काम किया है उस पर क्यों और किसने खामोशी अख्तियार कर रखी है। तो नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आपसे दरख्वास्त करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो इसको लाइक भी करें और शेयर भी करें। पहली खबर से नाज़रीन गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं बानी पीटीआई की कि गैर कानूनी काम हुआ लेकिन अब कोई नहीं बोल रहा। अपने सियासी मुखालफिन के ख़िलाफ़ तो उठ खड़े होते हैं, कहते हैं जमहूरियत को ख़तरा पैदा हो गया, जमहूरियत को कुचल दिया गया, जमहूरियत का कत्ल कर दिया गया, लेकिन ख़ुद क्या कर रहे हैं। कल नाज़रीन जो इमरान खान साहब ने अडयाला जेल में मुलाकातें की हैं दोनों अलग अलग ग्रुप से, यानी 6 लोगों को बुलाया गया खान साहब के साथ मुलाकात करने के लिए। एक ग्रुप में थे उमर अयूब साहब, शिबली फराज साहब, रऊफ़ हसन साहब, यानी ये वो 3 लोग हैं जो इस वक्त पार्टी के फ़ैसले कर रहे हैं। और दूसरे ग्रुप में थे जनाब जुनेब अकबर साहब, शानदाना गुलजार और शहरियार अफरीदी। ये जो नाज़रीन आखिरी 3 नाम मैंने आपको बताए हैं, जुनेद अकबर के, शानदाना गुलजार के, शहरियार अफरीदी के। जुनेद अकबर ने तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी से रिज़ाइन किया। शानदाना गुलजार भी खामोश नहीं रहीं, उन्होंने कहा कि पार्टी में तशवीश पाई जाती है और कोई फॉरवर्ड ब्लॉक और जो नाराज़ हैं वो रिज़ाइन कर सकते हैं। शहरियार अफरीदी ने असम्बली के फ्लोर पर ठहर के कहा, खड़े होकर कहा कि पार्टी में कुछ ऐसे लोग हैं जो कंप्रोमाइज़ हैं। तो कल खान साहब ने इन दोनों ग्रुप्स को बुलाया हुआ था। तो जुनेद अकबर पे इमरान खान साहब ने शदीद बरमी का इजहार किया और उनसे पूछा कि आपने कोर कमेटी से रिज़ाइन क्यों किया। अब जुनेद अकबर साहब ने साफ जो बात है वो इमरान खान साहब को बता दी कि जो पार्टी में कुर्बानी देने वाले लोग हैं उनको नज़रअंदाज किया जा रहा है, उनको नहीं सुना जा रहा, उनको पीछे धकेल के जो वो कहते हैं ना कि मिठाई खाने वाले, उनको आगे लाया जा रहा है। तो इमरान खान साहब ने जुनेद अकबर से कहा कि मुझे पार्टी में इत्तेहाद चाहिए और इस मौके पर इस मुश्किल हालात में मैं किसी किस्म का इख्तलाफ जो है वो नहीं देखना चाहता। बिल्कुल इमरान खान साहब को ये इत्तेहाद देखना चाहिए, इख्तलाफ को डिस्करेज करना चाहिए, लेकिन क्या खान साहब इस बात को भी देखेंगे कि जिन लोगों ने कुर्बानियाँ दी हैं वो पीछे क्यों हैं और जो मुश्किल हालात में मंज़र आम से गायब थे उनको आप आगे लेके आए हैं और जो सेक्रीफाइस कर रहे थे, झेल रहे थे, वो किसी जगह पे नज़र नहीं आते। तो ये भी तो खान साहब ने इस चीज़ को जस्टिफ़ाई करना है, इस पे जस्टिस करना है। और फिर इमरान खान साहब ने कहा, फ़ैसला किया कि पार्टी के जो अंदरूनी इख्तलाफात हैं उनको जो मीडिया पे लेके आए हैं, जिन्होंने उजागर किया है, उनकी पार्टी रुकनीत मुअत्तल की जाए। अब नाज़रीन खबर सुनें जो खान साहब कह रहे हैं, शेर अफजल मरवत की जो पार्टी रुकनीत है उसको मुअत्तल कर दिया गया है। बाकी जिन्होंने आवाज़ें उठाई हैं उनके ख़िलाफ़ भी यही हुक्म जारी किया गया है। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये तो तमाम लोग जो हैं, शेर अफजल मरवत जो हैं, ये तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में जा चुके हैं, तहरीक इंसाफ के तो डिसिप्लिन में आते ही नहीं हैं। तो तहरीक इंसाफ इनको कैसे, जब ये बाज़ाब्ता तौर पे इलेक्शन कमीशन को लिख के दिया गया है कि ये सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल हो गए हैं, तो फिर ये सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के डिसिप्लिन के नीचे आते हैं, तो कैसे शोकास नोटिस शेर अफजल मरवत को जारी किया गया पहले और फिर अब जो उनकी जो पार्टी रुकनीत है उसको मुअत्तल कर दिया गया है। तो कोई इस गैर कानूनी इक़दाम के बारे में पूछेगा, कोई हाईलाइट करेगा कि यहाँ पे फ्रॉड क्या हो रहा है।
کہ اس کو دھوکہ دیا جا رہا ہے۔ اور پھر ناظرین کل کے اس ملاقات میں جو ڈیالہ جیل میں ہوئی، عمران خان صاحب کی جو گرفتاری ہے 5 اگست 2023 کو ہوئی تھی، تو اس گرفتاری کا 1 سال پورے ہونے پہ اسلام آباد میں جلسہ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ احتجاج ہوگا، جلسہ ہوگا، ریلی ہوگی، اس چیز کو ڈیفائن کر لیا جائے گا۔ اور یہ بھی ذرائع سے خبر سامنے آئی ہے کہ 10 محرم کے بعد تحریک انصاف بھرپور احتجاج کرے گی، اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ 5 اگست کے بعد بھوک ہڑتال پہ چلے جائیں گے، بھوک ہڑتال کریں گے۔ تو دیکھتے ہیں 5 اگست پہ کیا ہوتا ہے۔ لیکن ناظرین یہ جو ایک ایگو ہے نا کہ مقبولیت مقبولیت مقبولیت، عوام ہمارے ساتھ ہیں، تو کے پی کے میں تحریک انصاف کی ہی حکومت ہے، تحریک انصاف کا وزیر اعلیٰ ہے علی امین گنڈا پور صاحب۔ یہ باجوڑ میں ناظرین کل الیکشن ہوا ہے، ضمنی الیکشن باجوڑ پی کے 22 میں کیا نتیجہ نکلا ہے؟ نتیجہ ناظرین آپ کو بتاتے ہیں۔ تحریک انصاف کی سنی اتحاد کونسل کی جو مقبولیت ہے وہ کھل کے سامنے آ گئی ہے۔ عوامی نیشنل پارٹی نے 11,926 ووٹ حاصل کر کے اس کا کینڈیڈیٹ کامیاب ہوا ہے، جبکہ جماعت اسلامی نے 10,622 ووٹ حاصل کیے ہیں، جبکہ سنی اتحاد کونسل نے 7,145 ووٹ حاصل کیے ہیں۔ یعنی اپنے میدان میں، اپنے گھر میں تحریک انصاف سنی اتحاد کونسل کو ضمنی الیکشن پی کے 22 میں ناکامی کا، شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے، جس نے تحریک انصاف کی جو مقبولیت ہے اس کا کچا چٹا کھول کے رکھ دیا ہے۔ اب آ جاتے ہیں ناظرین، بات کرتے ہیں جو سپریم کورٹ میں آج مخصوص نشستوں کا بڑا فیصلہ چیف جسٹس قاضی فائز سنائیں گے۔ اب ناظرین اس فیصلے کے حوالے سے جو کل ہم نے رپورٹ کیا کہ 3 رکنی ریگولر بینچ میں یہ فیصلہ سنایا جائے گا، اور میں نے اپنے بلاگ میں کہا کہ یہ کوئی اتنی غیر معمولی بات نہیں ہو سکتی، کیونکہ نارملی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کوئی بینچ میں بیٹھتے ہیں، جج اویلیبل نہیں ہے یا کوئی اور وجہ ہے، تو بینچ کا سربراہ یا بینچ کا رکن جو ہے کسی دوسرے بینچ کی سربراہی میں بیٹھا ہوتا ہے، وہاں پہ وہ فیصلہ اناؤنس کر دیا جاتا ہے۔ لیکن آج اس ڈیولپمنٹ کے بعد 3 رکنی کاغذ جاری ہونے کے بعد جو کنٹروورسی کریٹ کی گئی، جو ہمیں ذرائع نے بتایا، جو ہمارے ذرائع کی اسیسمنٹ تھی، کہ اس کے بعد پھر 13 رکنی فل کورٹ کی کاز لسٹ جاری کر دی گئی۔ پہلے فیصلہ 9:30 بجے سنایا جانا تھا، اب فیصلہ جمعے کے دن 12 بجے سنایا جائے گا۔ اب فیصلہ کیا ہوگا ناظرین؟ 4 آپشنز ہیں۔ ایک کہ سنی اتحاد کونسل کو ملتی ہیں نہیں ملتی، تحریک انصاف کو ملتی ہیں نہیں ملتی، ویکینٹ رہیں گی یا حکومتی اتحاد کو ملیں گی۔ تو میری جو اسیسمنٹ ہے، میری جو رائے ہے، غلط بھی ناظرین ہو سکتی ہے، غلط بھی ہو سکتی ہے، میری رائے یہ ہے کہ سنی اتحاد کونسل کو نہیں مل رہی، کیونکہ سنی اتحاد کونسل نے تمام قانونی تقاضے پورے نہیں کیے گئے، اور اگر سنی اتحاد کونسل کی طرف گئی ان کو یہ سیٹیں دینے کے لیے، تو پھر راستہ بنانا پڑے گا۔ وہ جو شیڈول کی ریکوائرمنٹ ہے، جیسے کہ ہم کہتے ہیں نا کہ یہ کیس آف فرسٹ امپریشن ہے، تو یہ بھی اپنی نوعیت کا ایک راستہ دینا ہوگا، گو تھرو کرنا ہوگا کہ اگر سنی اتحاد کونسل کو ملی۔ ہاں، ویکینٹ رہنے کا کافی زیادہ امکان موجود ہے کہ یہ سیٹیں ویکینٹ رہیں گی، کیونکہ اس کے اوپر بات ہوتی رہی ہے۔ لیکن ناظرین جو میں نے رانگ نمبر لکھا کہ رانگ نمبر، بڑا رانگ نمبر اور ڈاؤٹ کون نکلا، تو ناظرین معاملہ یہ ہے، اب بھی ایسے بہت سارے ایلیمنٹس موجود ہیں۔ اب تو فل کورٹ نے فیصلہ سنانا ہے نا۔ یہ کاز اس کے اوپر بھی کنٹروورسی پیدا کی گئی کہ سب کچھ قاضی فیصلہ کرنے چاہ رہے ہیں، اپنا فیصلہ سنانے جا رہے ہیں۔ بھی اپنا فیصلہ تو نہیں تھا، وہ تو فل کورٹ کا فیصلہ ہی انہوں نے سنانا تھا، 3 ججز نے بیٹھ کے سنا دینا تھا۔ چلیں، اب آپ کے کہنے کے اوپر، آپ کی کنٹروورسی کریٹ کرنے پہ دوبارہ 13 رکنی بینچ کی فل کورٹ کی جو کاز لسٹ ہے وہ جاری کر دی گئی ہے۔ لیکن اب سوال ناظرین یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ جو کہتے تھے قاضی فائز یہ کرے گا، قاضی فائز سیٹیں دینا نہیں چاہتا، وہ ذرا یہ تو بتائیں، ذرا اس بات کے اوپر بھی آئیں، بتائیں کہ کن کی طرف سے کہا گیا تھا کہ یہ سیٹیں جو ہے تحریک انصاف کو ملنی چاہیے، یہ تحریک انصاف کی سیٹیں ہیں، یہ تو تحریک انصاف کا حق مارا گیا ہے، حق چھینا گیا ہے۔ کتنے ججز نے کہا؟ فل کورٹ نے کتنے ججز نے کہا؟ اور میں صرف بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ اس پورے کیس کی سماعت کے دوران کہیں کسی ایک موقع پر بھی قاضی فائزہ نے یہ نہیں کہا کہ یہ سیٹیں حکومت کو کیوں نہیں ملنی چاہیے، یہ سیٹیں نون لیگ کو کیوں نہیں ملنی چاہیے، یہ پیپلز پارٹی کو کیوں نہیں ملنی چاہیے۔ قاضی فائزہ نے نہیں کیا، کویسچن کیا
کہ ماضی میں کیسی تقسیم ہوئی، اب کیسے تقسیم ہوئی، ان کو کیوں دی گئیں، کیوں نے مطلب یہ دی گئیں، یہ سوال ہوا، لیکن کیوں نہیں دی جا سکتی یا ان کو دی جائیں، ایسا کوئی ریمارکس نہیں دیا کنکلوسیو نوعیت کا۔ اب دیکھتے ہیں کہ آج کیا فیصلہ ہوتا ہے، لیکن آج سوال یہ ہے کہ قاضی فائصہ کے جو ریمارکس ہیں یا جو باقی ججز کے جو ریمارکس ہیں، کیا آپ اندازہ کر سکتے ہیں اس پورے کیس میں قاضی فائصہ کو جس طریقے سے ٹارگٹ کیا گیا، اس کا ذاتی کوئی دلچسپی نہیں، ذاتی کوئی مقصد نہیں، اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا کیا فیصلہ آتا ہے، وہ میجورٹی میں ہے، وہ منورٹی میں ہے، مجھے نہیں معلوم، لیکن میں یہ ضرور آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ قاضی فائصہ کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ فیصلہ کیا آتا ہے، اس نے اپنا فیصلہ دینا ہے۔ اس کے فیصلے کے ساتھ کتنے ججز ایگری کرتے ہیں، یہ آج 12 بجے جب فیصلہ سنایا جائے گا تو دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا۔ لیکن ناظرین سوال یہ ہے، سوال جو میں آپ کے سامنے ناظرین رکھنے جا رہا ہوں، کہ جو کہا جا رہا ہے کہ قاضی فائصہ کو ایکسٹینشن ملنے جا رہی ہے یا وہ ایکسٹینشن چاہتے ہیں، کیا ٹیبل پہ کوئی ایکسٹینشن موجود ہے آج کے دن تک؟ کوئی ناظرین ایکسٹینشن موجود نہیں ہے، اور اگر اس کو توسیع چاہیے ہوتی تو پھر یہ وہ فل کورٹ نہ بناتا، وہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں بیٹھ کے اپنا جو چیف جسٹس کا ایک انفلوئنس ہوتا ہے اس کو استعمال کرتے ہوئے، بے شک پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں فیصلہ ہونا تھا، لیکن پھر بھی ایک منصب کا ریگارڈ بھی ہوتا ہے، ایک منصب کا انفلوئنس بھی ہوتا ہے، تو اپنی مرضی کے ججز جو ہیں وہ قاضی فائصہ شامل کر سکتا تھا، نمبر گیم پوری کر لیں کہ مجھے نہیں پتا کہ آج قاضی فائصہ کے پاس نمبر ہے یا نمبر نہیں ہے، ہو سکتا ہے کہ قاضی فائصہ کا میجورٹی کا فیصلہ آئے، بالکل ہو سکتا ہے، کوئی بعید اس کی نہیں ہے، لیکن ناظرین سوال ہے کہ اگر اس کو یہ لالچ ہوتی کہ میں نے ان پیرامیٹرز کے اوپر یا اس لائن کے اوپر فیصلہ کرنا ہے، تو پھر وہ اپنا بینچ پورا کر لیتا، 3 ججز کی اپوائنٹمنٹ پہلے کرتا اور پھر فل کورٹ تشکیل دیتا، لیکن اس نے ایسا نہیں کیا۔ لیکن سوال ناظرین یہ ہے کہ جن رانگس نمبر نے یہ پروپیگنڈا کیا ہے، آج اگر قاضی فائصہ کا فیصلہ یہ آ جاتا ہے کہ یہ سیٹیں ویکنٹ رہیں گی، تو اس کا مطلب ہے وہ خود بھی ایکسٹینشن نہیں چاہتے، تو پھر وہ کہاں پہ سٹینڈ کریں گے لوگ جو قاضی فائصہ کے خلاف پروپیگنڈا کرتے رہے، مس رپورٹنگ کرتے رہے۔ ایسے ناظرین تمام ایلیمنٹس، تمام چہرے جو آپ نے دیکھے جنہوں نے یہ باتیں کی، وہ ناظرین رانگ نمبر ہیں، اور پھر وہ جو رانگ نمبر ہیں وہ دوسروں کو ٹاؤٹ کہتے رہے کہ یہ ٹاؤٹ ہیں۔ اب ناظرین یہ جو سنی اتحاد کونسل کے نشستوں کے حوالے سے جو فل کورٹ کے اجلاس ہوئے، 2 اجلاس ہوئے نا، ایک 10 تاریخ کو، ایک 11 تاریخ کو، اب ان دونوں اجلاسوں میں صرف ججز موجود تھے، کوئی نہیں تھا، تو وہ جو دوسروں کو ٹاؤٹ کہنے والے تھے، ان ٹاؤٹوں کے پاس تو خبر نہیں تھی، ہمیں بھی ٹاؤٹ کہا گیا، ہمارے پاس بھی خبر نہیں تھی، کیونکہ ججز بیٹھے تھے، ججز کا اجلاس تھا، ہمارے تئیں خبر تو نہیں پہنچی جس کا بھی ہمیں ٹاؤٹ کہا گیا، لیکن جو دوسروں کو ٹاؤٹ کہتے تھے، اب وہ یہ بتائیں کہ ان کے پاس خبر کہاں سے آئی۔ آج وہ کہیں گے کہ ہم تو صحافی ہیں، یہ خبر پتہ چلانا ہی ہمارا کام ہے، تو بھائی ہمارا کیا کام تھا، ہمارا بھی یہی کام ہے خبریں پتہ چلانا، لیکن جب ہم خبر پتہ چلا کے خبر دیتے ہیں تو آپ دوسروں کو ٹاؤٹ کہتے ہیں۔ تو فل کورٹ اجلاس میں تو صرف ججز موجود تھے، تو پھر آپ بتائیں کہ آپ کس جج کے ٹاؤٹ ہیں، آج کس جج کی ٹاؤٹی کر رہے ہیں، دوسروں کو تو ٹاؤٹوں کے آپ جو ہے وہ نام دیتے ہیں، القابات دیتے ہیں، لقب دیتے ہیں، آپ کس کے ٹاؤٹ ہیں؟ خود کو صحافی اور دوسروں کو ٹاؤٹ۔ اور آج وقت نے ثابت کیا، آپ کے اپنے فارمولے کے مطابق، آپ کے اپنے وہ کیا کہتے ہیں کہ تعریف کے مطابق، ڈیفینیشن کے مطابق آج پتہ چل چکا ہے کہ ٹاؤٹ کون ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین جو نیکسٹ خبر آپ کے ساتھ ہم نے شیئر کرنا ہے، ایک تو ناظرین پرویز خٹک صاحب کا جو عمران خان صاحب کے خلاف ریکارڈ کیا گیا جواب ہے، 190 ملین پاؤنڈ کیس میں وہ منظر عام پہ آ چکا ہے، جس میں دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو گیا ہے، اور پرویز خٹک صاحب نے، جیسا کہ میں نے ٹویٹ کیا تھا، ٹھوک بجا کے اسٹیٹمنٹ اپنا ریکارڈ کروایا ہے کہ کیا بتایا گیا تھا کابینہ کو جب 190 ملین پاؤنڈ کا معاملہ شہزاد اکبر اجلاس میں لے کے آئے تھے، عمران خان صاحب کابینہ کے اجلاس کی صدارت کر رہے تھے، کیا ہوا تھا، کیا بتایا گیا تھا، اور پھر کیا چھپایا گیا تھا، ایک ایک چیز بتا دی ہے۔ فیصلہ تو احتساب عدالت نے کرنا ہے، لیکن کوئی چیز جو ہے وہ باقی چھوڑ کے نہیں آئے پرویز خٹک صاحب، ایچی بیچی بتا کے آئے ہیں۔ ایک تو ناظرین یہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین جو اگلی چیز آپ کے ساتھ ہم نے شیئر کرنی ہے، تو آج جمعہ کا دن ہے، تو ایک تو آج عدت نکاح کیس کے حوالے سے جو اسلام آباد ہائی کورٹ کی ڈائریکشن ہے، جج افضل منجوکا صاحب نے عدت نکاح کیس کو
कंप्लीट करना है, उसकी समाअत को मुकम्मल करना है और देखते हैं इस केस में क्या होता है, कंक्लूड होता है नहीं होता। तो ये भी बड़ी अहम ख़बर होगी। एक तरफ ये मखसूस नशिस्तों का केस, दूसरी तरफ इद्दत निकाह का केस, इमरान खान साहब बुशरा बीबी साहिबा की अपीलें हैं, तो इसमें भी आज बड़ी ख़बर बनेगी नाज़रीन। इसके अलावा नाज़रीन कि जो बैरिस्टर गौहर और रऊफ़ हसन को जो नोटिस जारी किया गया एफआईए की जानिब से कि आपने 71 के हवाले से जो ट्वीट किया बानी पीटीआई इमरान खान ने, आप आएँ अपने बयानात कलमबंद करवाएँ। तो दोनों बैरिस्टर गौहर और रऊफ़ हसन गए थे, एफआईए के सामने पेश हुए थे, अपने जो स्टेटमेंट थे इन्होंने रिकॉर्ड करवाए थे। तो वो जो नोटिस था एफआईए का, उस नोटिस के ख़िलाफ़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू किया था दोनों पीटीआई के रहनुमाओं ने। तो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी जो हैं वो एफआईए के नोटिस के ख़िलाफ़ रऊफ़ हसन और बैरिस्टर गौहर की दरख्वास्तों पर समाअत करेंगे। इसके अलावा नाज़रीन बुशरा बीबी साहिबा की एक दरख्वास्त है कि बानी पीटीआई इमरान खान को जो है वो सिक्योरिटी फ़राहम की जाए। इसकी भी आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अहम समाअत होनी है। इसका जो डिटेल है वो भी नेक्स्ट व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। और जाने से पहले आप नाज़रीन को बताते जाएँ कि आज जो मखसूस नशिस्तों के हवाले से फ़ैसला आना है, ये फ़ैसला नाज़रीन पढ़ने के बाद पूरी डिटेल के साथ आएंगे आपकी खिदमत में, व्लॉग पेश करेंगे, व्लॉग रिकॉर्ड करेंगे और आपको बताएंगे कि फ़ैसला दरअसल है क्या, आसान अल्फाज में उसमें क्या कहा गया है, काजी का क्या फ़ैसला है, बाकी जजेस का क्या फ़ैसला है, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की अपीलें एक्सेप्ट की गई हैं, रिजेक्ट की गई हैं, डिस्पोज ऑफ की गई हैं, किन टर्म्स के ऊपर रिजेक्ट हुई हैं या एक्सेप्ट हुई हैं, ये सारी डिटेल आपकी खिदमत में पेश लिया करके खिदमत आपकी ये तमाम तफसीलात आपकी खिदमत में पेश करेंगे। लेकिन इसमें जो एक शर्त हमारी है कि हम थोड़े से ताख़ीर का शिकार तो हो सकते हैं। ये नहीं कि इधर फ़ैसला सुनाया गया और उधर हम अपना व्लॉग रिकॉर्ड करके 2-4 बातों के ऊपर पूरा व्लॉग खींच दें, नहीं। जैसे फ़ैसला आएगा उसको पढ़ने के बाद बड़ी डिटेल के साथ जो भी होगा आसान अल्फाज में उसकी तफसीलात आपकी खिदमत में पेश करेंगे। तो आपने दिल नहीं हारना, दिल छोटा नहीं करना। अल्लाह ताला हम सब का हामी नासर अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।